تو ایک مرتبہ جناب عباس علیہ السلام جناب امیر کی زرہ پہن کے مولا کی سواری پہ سوار ہوئے، مولا کی تلوار لی، میدان میں گئے۔ جناب عباس کی زلفیں تلانی تھی، رنگ بہت گورا تھا، تو ایک مرتبہ آپ نے تلوار کھینچی، لڑنا شروع کیا۔ ساری فوج کہنے لگی علی آ گئے، علی آ گئے۔ تو دوسرے پوچھتے پتا کیسے؟ کہا آنکھیں وہی ہیں، تیور وہی ہیں۔ جناب عباس سے کسی نے کہا آپ کو علی نے بلایا، آپ نے نقاب نہیں اتارا۔ ایک مرتبہ سواری سے اترے، بس مولا کا نام آنا تھا، گھوڑے سے اترے، ہاتھ میں تلوار تھی، خون بہ رہا تھا تلوار سے، چہرے پہ ابھی بھی نقاب تھا۔ عباس کا تھا روب جلال آدھا پر، راتوں کو سو نہیں سکتا تھا یزیدی لشکر، قدمینا۔ عباس، عباس،